اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, سعودی عربیہ کے حوالے سے ایک نئی ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئی ہوں. دوستو, آج کی ویڈیو میں ہم بات کریں گے سعودی عرب کے وزارت صحت کے تازہ ترین اعداد شمار کے حوالے سے. نئے مریض کتنے رونما ہو چکے ہیں, اب جو ہلاکتیں ہیں وہ کتنی ہو چکی ہیں اور کتنی نئی ہلاکتیں رونما ہو چکی ہیں, تو اس حوالے سے تفصیل سے بات کریں گے کہ ٹوٹل مریض اب کتنے ہو چکے ہیں. مزید تفصیلات جاننے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کر دیں اور اس ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا. دوستوں, بڑھتے ہیں ویڈیو کی تفصیل کی جانب. سعودی عرب میں ہفتے میں مزید 99 افراد کے نئے مرض کے ٹیسٹ مثبت آنے کے بعد وہاں مجموعی مریضوں کی تعداد 1203 ہو گئی ہے. ریاض میں نئے ہلاک ہونے والے مرض کی تصدیق ہوئی ہے. اب تک ہلاک ہونے والے مرض کی تعداد کل 4 ہو چکی ہے. نئی وبائی مرض سے اب تک 31 افراد صحت یاب بھی ہو چکے ہیں. ہفتے کے دن سب سے زیادہ ریاض شہر میں نئی مرض کی تصدیق ہوئی ہے, جن کی تعداد 41 اور الخبر میں ایک مریض کے نئے مرض کے مطلع ہونے کی تصدیق ہوئی ہے. وزارت صحت کی جانب سے جاری ہونے والے تفصیلات کے مطابق ہفتے کے روز سعودی عرب کے مختلف شہروں میں جن 99 مرض کی تصدیق ہوئی ہے, ان میں ریاض شہر میں 41, جدہ میں 18, مکہ مکرمہ میں 12, القطیف میں 12, مدینہ منورہ میں 6, تبوک میں 3, خمیس مشیق میں 3, الحفوف میں 1, الخبر میں 1, الحسیحات کمشنری میں 1 مرض کی تصدیق ہوئی ہے. وزارت صحت کے ٹویٹر اکاؤنٹ میں کہا گیا ہے کہ ہفتے کے روز جن نئے مریضوں کی تصدیق ہوئی ہے ان میں سے 10 مریض بیرون ملک سے آئے تھے, جبکہ 99 مریض لوکل کیریئر کی وجہ سے وبائی مرض کا شکار ہو چکے ہیں. لوکل کیریئر مطلب ایسے شخص کے ملنے کے بعد مرض منتقل ہوا ہے جس مرض میں پہلے سے مبتلا تھا. تو دوستو, آپ پرہیز کریں, اپنے گھروں میں رہیں. اگر غیر ملکی ہیں تو آپ کے لیے زیادہ ضروری ہے کہ گھروں میں محدود رہیں اور باہر نکلنے سے پرہیز کریں. اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں. ترجمان وزارت صحت ڈاکٹر محمد البداری کا کہنا ہے کہ سعودی عرب کا شمار دنیا کے 10 بہترین ممالک میں ہوتا ہے, جہاں نئے مرض کے حوالے سے مثالی حفاظتی انتظامات کیے جا رہے ہیں. اب تک 91,000 افراد کا مبتلا ہونے پر ٹیسٹ کیے جا چکے ہیں. ڈاکٹر البداری کا کہنا ہے, مملکت میں مقیم غیر ملکیوں اور شہریوں سے اپیل کی ہے کہ وزارت صحت کی جانب سے دی گئی ہدایت کے مطابق سختی سے عمل کریں اور گھروں تک محدود رہیں تاکہ اس وبائی مرض پر جلد از جلد قابو پایا جا سکے. دوستو, اللہ سے مغفرت مانگیں اور باہر جانے سے پرہیز کریں اور جتنا ہو سکے گھر میں ٹائم گزاریں, خود کو کسی کام میں مصروف رکھیں. انشاءاللہ بہت جلد اس بیماری سے چھٹکارا حاصل ہوگا. اور امید ہے ناظرین آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. اب تک کے لیے اتنا ہی, جزاک اللہ. سعودی عرب میں مقیم غیر ملکیوں کے لیے بہت بڑی خوشخبری آ گئی ہے. اب کوئی بھی شخص جو اپنے ملک جانا چاہتا ہے اور اس کا اقامہ ایکسپائر ہو یا اقامہ ویلڈ ہو, شرکہ بند ہو, مسسہ بند ہو, یا کفیل چھٹی نہ لگا رہا ہو, یا کوئی بھی مسئلہ ہو, تو آپ ہمارے ساتھ رابطہ کریں. ہم انشاءاللہ آپ کو 3 دن کے اندر اندر ایمبیسی کے ذریعے آپ کا خروج لگا کر آپ کو آپ کے ملک واپس بھیج دیں گے. کوئی بھی انڈین, پاکستانی, نیپالین, بنگلہ دیشی, سری لنکن یا کسی بھی ملک کا ہو, وہ آسانی سے بغیر کسی پریشانی کے اپنے ملک واپس جا سکتا ہے. جی ہاں, اسکرین پر آپ کے سامنے جو نمبر شو ہو رہا ہے اس پر آپ کانٹیکٹ کریں. انشاءاللہ 3 دن کے اندر اندر آپ کو آپ کے ملک واپس بھیج دیا جائے گا. مطلوب کیس والے رابطہ نہ کریں.